السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آج کے کوسچن کے آنسر کرتے ہیں. پہلے کا ہے لیس ول یوز کریکٹ آنسر. دوسرے کا ہے گریتھ بیرے کریکٹ آنسر. تیسرے کا ہے فرانس کریکٹ آنسر. پلیز ہمارے چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں. اس کا ہے ایجپٹ کریکٹ آنسر. تو لاسٹ والے کا ہے اے آپشن کریکٹ آنسر. یہ مجھے ملا ہے 50 MB. آپ بھی اس طرح حاصل کر سکتے ہیں. اگر مزید حاصل کریں یہ فری MB اور ریوارڈز, اس سے بھی آپ کو MB مل سکتے ہیں. ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں. اللہ حافظ.